میرے عزیزو، جو تقوی کا نور رکھے، تقوی کا نور رکھے اور خالق کا حق بھی ضائع نہ کرے، مخلوق کا حق بھی ضائع نہ کرے، دیکھنے میں وہ عام انسانوں کی طرح لگتا ہے لیکن کبھی وہ اللہ کی تقدیر بن جاتا ہے، اور یہی وہ اصل طاقت تھی مسلمان کی، یہی اصل مسلمانوں کی طاقت اور قیمت تھی، دیکھتی دیکھتے سارے زمانے پہ چھا گئے، یہی طاقت اور قیمت تھی، تعداد میں بہت تھوڑے لیکن جدھر قدم اٹھایا امن اور سلامتی کا جھنڈا لہرا دیا، اور آج گنتی میں بہت ہیں، بادام کا چھلکا ہے، گیری بالکل کوئی نہیں ہے، آج بادام کا چھلکا ہے، اوپر خول ہے، اندر وہ قیمت وہ طاقت کوئی نہیں جس قیمت اور طاقت پر اللہ کے فیصلے اس کے ساتھ ہوا کرتے تھے، جس قیمت اور طاقت کی بنیاد پر اللہ کی مدد اور نصرت اس کے ساتھ چلا کرتی تھی، گنتی بہت ہو گئی ہے، تو پھر آج یہ صرف رواجی اور مردم شماری کا مسلمان، رسمی مسلمان اور پیدائشی مسلمان، پھر اس کے اندر کوئی امتیاز کوئی نہیں، یہ بھی عام مسلمانوں کی طرح، عام انسانوں کی طرح، اسی طرح اللہ کے نظام سے، اللہ کی قدرت اور طاقت سے محروم رہتا ہے جیسے دیگر انسان محروم اور محروم رہتے ہیں۔ تو مسلمانوں کی اصل طاقت اور قیمت تھی، ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، وہ قیمت یہ تھی، نہ یہ خالق کا حق ضائع کرتا تھا نہ مخلوق کا حق ضائع کرتا تھا، یہ وہ نبی کی زندگی کا نور جب اس کی زندگی میں آتا تو پھر اللہ کی مدد اور نصرت اس کے ساتھ ہوا گی، پھر یہ اکیلا ہو کر بھی بہت کچھ ہوا کرتا تھا، کمزور ہو کر بھی بہت طاقتور ہوا کرتا تھا، اور جدھر قدم اٹھاتا سمندر اور دریا اور پہاڑ بھی اس کے راستے میں رکاوٹ نہیں ڈالا کرتے تھے۔ تو میرے عزیزو، مسلمانوں کی یہ اصل طاقت تھی۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔